بسم الله الرحمن الرحیم. آشیانہ غریباں اس منصوب سے منائی جاتی ہے کہ ملا حسین کا سارا کنبہ 72 شہید سارے شہید 72 کو شہید کرے کیا گیا تھا. شام میں جو قافلہ جو عورتیں بیویاں تھے بچے تھے ان کے خیمے چلائے گئے, مہینوں نے ان کے خیمے چلائے گئے اور انہیں لوٹ لیا گیا, بیوی سکینہ کو تماچے مارا گیا. اسی لیے ہم یہ سوگ مناتے ہیں کہ شام غریبہ اس منظر کا غریبہ غریبوں کی شام کی جگہ ہے. یہ سارے قافلے کو لوٹ لیے گئے ظالموں نے, اسی لیے یہ منصوبہ ہم یہ مناتے ہیں شام غریبہ کے نام سے اس مجلس کراتے ہیں انشاءاللہ. جو مولانا حیدر رضوی ہے وہ لکھنؤ سے آتے ہیں لکھنؤ سے انہوں 10 دن سارے اچھے منصوب میں بات کر رہے ہیں, مجلس سے سارے انہیں بیان کیے, 10 دن ہے ان کا بیان انشاءاللہ. اور اس کے بعد میں 2 مہینے 8 دن کا سلسلہ مجلس سے ہوتے ہیں, الگ الگ مجلس میں الگ الگ مولانا سے بیان ہوتا ہے. ہر دن 2 مہینے 8 دن مجلس ہوتے ہیں, اس مجلس کو خطاب فرماتے ہیں الگ الگ مرنے, جیسے آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ بورڈ میں ہے ہمارے, اس کے بعد میں تو کور کر لینا ان شاء اللہ. 2 مہینے 8 دن ہے ہمارا سلسلہ مجلس ہوتا ہے. صرف یہ سننا جملہ عاشورے کے دن کا یہ پیغام یہ ہے کہ امام امام حسین علیہ السلام نے حق کے لیے اپنا گھر بار لٹایا ہے. بس ہمیں یہ چاہتے ہیں کہ جیسے اب فلسطین میں جو سب سے مصیبت ہو رہی ہے, ہر مسلمان جگنا چاہیے, خاص کر یہ جواب داری یہ شیعہ سنی کی نہیں ہے, ہر مسلمان کی ہر انسانیت کی ہر انسانیت جگنا ہے. اس کو مصیبت یہ مصیبت ہر مسلمان کو نہیں, سارے انسانیت کے اوپر مسلمان مصیبت آ رہی ہے, اس کے خلاف ہم لوگ گھر کے لگنا ہے. بس امن چاہیے, مظلوم کی حفاظت کرنا ہے. یہ پیغام ہمیں ہر ہمیشہ مولا حسین نے ہمیں دیے تھے, ہم بھی ہر ہمیشہ ہر ایک کو دیتے ہیں کہ امن چاہیے, چاہے یہاں رہو یا دنیا میں کہیں بھی رہو, ظالم کے ساتھ ظالم کے خلاف گھر کے کھڑنا ہے, مظلوم کی حمایت کرنا ہے. یہ میسج ہم ہر سال میں دیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج عاشورہ کا دن تھا, ساری دنیا میں جلوسیں مجالسیں وغیرہ پرامن گزر گئے. جو مولا حسین نے تقریباً 1400 سال پہلے جو ظالم کے خلاف آواز بلند کی تھی کہ امت اسلام جو بھی مسلمان تھے امت مسلمان اصلاح کے لیے جو نکلے تھے وہ اصلاح کی اور ان کا پورا خاندان کربلا کے میدان میں شہید ہونے کے بعد, مگر جو مقصد تھا وہ مقصد کامیاب ہوا, یزیدیت جو زیادہ سر اٹھائی تھی یزیدیت کو ختم کر کے مظلوم کا یعنی یزیدیت یعنی ظالم کو سبق دے دیا کہ چاہے وہ تھوڑے دن میں ہی یزیدیت ختم ہو گئی. اسی طرح یہ پیغام 1400 سال سے ہر سال ہم اسی لیے منا رہے ہیں کہ جہاں پر بھی ظلم ہو ظلم کے خلاف آواز بلند کریں گے, کہ کہیں پہ بھی آج جو دور میں غازہ میں فلسطین میں جو ظلم اسرائیل امریکہ اور ان کی پورے الائٹ فورسز جو کر رہے ہیں, اس ظلم ظالموں کو جان لینا چاہیے کہ ظلم زیادہ دیر کر نہیں سکتے. مظلوم کی جو آواز ہوتی ہے جو پوری طرح کربلا میں شہید ہونے کے باوجود بھی ابھی تک حق بلند ہے وہ بلند رہے گا, ان کو مٹنا ہے مٹ کے رہیں گے, یہ ضرور ہو کے رہے گا انشاءاللہ. تو یہی ایک پیغام ہے کہ پورے مسلمان یعنی کہ بیداری لانا ہے, یہ محرم اصل مقصد ہے بیداری, پوری دنیا کے امت یہی مقصد کے لیے نکلے تھے امام کے بیداری لانے کے لیے, آج بھی بیداری لے کے آ رہے ہیں کہ پورے مسلمان یعنی پوری امت جو بھی انسانیت کے لیے. تو کیا خوب ایک شاعر نے کہا تھا کہ انسان کو بیدار ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں اسے, یہ مثال ہے ساری تا قیامت تک جب بھی ظلم بڑھے گا مظلوم کے اوپر
मजलूम अब अल्हम्दुलिल्लाह सारे रेजिस्टेंस फोर्सेस मिलके गाजा यानी जो हमास है यानी इस्लामी जात उनको साथ देके अल्हम्दुलिल्लाह मिलके मुत्तहिद होके लड़ रहे हैं इंशाअल्लाह अन करीब जालिम का खात्मा होके रहेगा। वो चाहे वो हुकूमत कुफ्र की हो चल सकती है मगर जुल्म की हुकूमत ज्यादा देर रह नहीं सकती।